الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم، وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں سلسلہ شروع کیا گیا تھا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زندگی میں اللہ رب العزت نے ان کی کس کس طرح سے آزمائش کی ہے اور کس کس طریقے سے ان کا امتحان لیا ہے. اس تعلق سے پہلی آزمائش اور پہلے امتحان کا تذکرہ کیا گیا تھا کہ جو باپ بت پرست ہو اور بتوں کی عبادت کرتا ہو یا کسی بت کدے کا یا بت خانے کا ذمہ دار ہو، ایسے شخص کو توحید کی دعوت دینا اور اس کو قائل کرنا یہ آسان بات نہیں ہے، یہ آسان کام نہیں. لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے توحید الہی کی جانب دعوت پیش کی، اور اس کے نتیجے میں جو ریئیکشن یا ایکشن والد کا ہونا تھا وہ سامنے آیا، اور والد نے کہا کہ لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، کہ ابراہیم اگر تم نے میرے معبودوں کے خلاف اگر کوئی بات کی، کوئی گفتگو کی، تو ایسی صورت میں میں تمہیں پتھر مار مار کر ہلاک کر دوں گا. خیریت اسی میں ہے کہ تم یہاں سے کہیں چلے جاؤ، میں اپنے بتوں کے خلاف کوئی تمہاری آواز نہیں سننا چاہتا ہوں. اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ایک دوسری آزمائش بھی ہے، ایک دوسرا امتحان یہ ہے کہ قوم کو توحید الہی کی دعوت دینا ہے، بتوں کے خلاف آواز بلند کرنا ہے کہ قوم جو ایک زمانے سے بت پرستی میں مبتلا تھی، بتوں کی عبادت کیا کرتی تھی، اس کو بھی توحید کا پیغام پہنچانا ہے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایسے ماحول میں اگر توحید کی بات کی جائے، شرک کے خلاف بات کی جائے، تو کیا ریئیکشن ہو سکتا ہے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر اس بات کا بھی تذکرہ کیا ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے کس طریقے سے توحید کی دعوت دی، اور جن بتوں کی وہ عبادت کیا کرتے تھے ان بتوں کے خلاف حجت قائم کی، دلیل سے سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ تمہارے لیے کوئی نفع و نقصان نہیں کے مالک نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے اذ قال لأبیہ وقومہ، جس وقت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اپنی قوم سے کہا ما تعبدون، کہ کن چیزوں کی تم لوگ عبادت کرتے ہو، کیا واقعی یہ چیزیں عبادت کے لائق ہیں. قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاکفین، کہا کہ ہم تو بتوں کی عبادت کرتے ہیں اور انہی کے سامنے بیٹھے رہتے ہیں، انہی کے ہم پجاری ہیں.
قال هل يسمعونكم اذ تدعون. ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کہ جس وقت تم ان کو پکارتے ہو اپنی مدد کے لیے کیا یہ تمہاری بات سنتے ہیں جواب دیتے ہیں؟ او ينفعونكم او يضرون، یا یہ تمہیں نفع نقصان کے مالک ہیں، یہ نفع پہنچا سکتے ہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں اگر تم نے ان کی عبادت نہیں کی تو تمہارے خلاف یہ تمہارے بت کوئی کاروائی کر سکتے ہیں؟ قالوا بل وجدنا آبانا كذلك يفعلون. یہ ایک علمی دلیل تھی، ایک حجت تھی بتوں کے خلاف کہ وہ نہ تو نفع پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں، پھر بھی تم ان کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ تو ہمیشہ سے جو ہوتا آیا ہے ایسے ماحول میں جب کسی دلیل کا جواب نہ دے سکے کوئی شخص تو وہ یہی کہتا ہے. ان کی قوم کے لوگوں نے کہا کہ ہم یہ سب کچھ نہیں جانتے کہ یہ نفع پہنچائیں گے یا نقصان پہنچائیں گے یا نہیں پہنچائیں گے، ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، لیکن ہم تو کیا ہے، بل وجدنا آبانا كذلك يفعلون، بلکہ ہم نے تو اپنے آبا و اجداد کو ایسے ہی کرتے پایا ہے، ہمارے آبا و اجداد یہی کرتے رہے ہیں اور ہم بھی یہی کریں گے. یہ اس کو کہا جاتا ہے اندھی تقلید آبا و اجداد کی، کہ آبا و اجداد گمراہ رہے ہوں، مشرک رہے ہوں، یا جس حال میں بھی رہے ہوں، یا عقل کے تمام دروازے انہوں نے اپنے اوپر بند کر لیے ہوں، لیکن اس کے باوجود ہم انہی کے راستے پر چلیں گے، انہی کی بات مانیں گے. اور یہ صرف ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا ہی حال نہیں تھا، جتنی قومیں گزری ہیں ان کا یہی حال رہا ہے توحید کے تعلق سے، اور موجودہ زمانے میں بھی ہمارے اندر بھی ہمارے درمیان بھی ایسے افراد موجود ہیں جب قرآن اور حدیث کی کوئی صحیح بات بتلائی جاتی ہے تو کیا کہتے ہیں، ہمارے بزرگوں سے یہ ہوتا چلا ہے، یہ ہمارے بزرگوں کی بات ہے، یہ ہمارے مسلک کی بات ہے، ہم یہی کریں گے جو کرتے آئے ہیں، لیکن کوئی تبدیلی اپنے اندر لانے کے لیے تیار نہیں ہے، اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہی جواب دیا ابراہیم علیہ السلام کی قوم نے. ابراہیم علیہ السلام نے مزید کہا قال افرائیتم ما کنتم تعبدون انتم وآباؤکم الاقدمون، کیا کبھی تم نے جن بتوں کی تم اور تمہارے اولین آبا و اجداد عبادت کرتے رہے ان کے بارے میں غور و فکر کیا ہے کہ تم ان کی عبادت کیوں کرتے ہو، کیا مقصد ہے؟ آگے ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا جہاں تک تعلق ہے کہا فَإِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِّي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ، کہ یہ تمہارے جتنے بھی معبود ہیں، جتنے بھی بت ہیں یا بزرگوں سے تمہارے یہاں یہ طریقہ چلا آ رہا ہے، یہ سارے کے سارے میرے دشمن ہیں سوائے رب العالمین کے جو تمام جہان کا پالنے والا ہے. یہ جواب دیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے. تو ابراہیم علیہ السلام قوم کی اصلاح کے لیے فکر مند تھے کیسے قوم کی اصلاح کی جائے اور ان کو توحید کی طرف لایا جائے. کسی موقع سے ایک جشن کا دن آیا، یہ قومی تہوار کا دن آیا، اور قوم یہ تہوار منانے کے لیے بستی سے باہر نکلا کرتی تھی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے بھی کہا گیا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں، لیکن ابراہیم علیہ السلام نے اس جشن میں شریک ہونے سے منع کر دیا. آپ نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور کچھ سوچنے کے بعد فرمایا فقال انی سقیم، کہ میں تمہارے ساتھ نہیں جا سکتا ہوں اس جشن میں، اس میلے میں شریک نہیں ہو سکتا ہوں. کیوں؟ میں مریض ہوں، بیمار ہوں. مفسرین کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام جسمانی لحاظ سے بیمار نہیں تھے، لیکن اس کے باوجود آپ نے کہا کہ میں بیمار ہوں. تو در حقیقت ابراہیم علیہ السلام دل سے بیمار تھے، بتوں کی عبادت سے ان کے دل میں گھٹن ہوتی تھی. آپ ہمیشہ فکر مند رہتے تھے کہ کس طریقے سے قوم کو اس شرک سے نکالا جائے، بت پرستی سے نکالا جائے. بہرحال آپ نے جانے سے انکار کر دیا، قوم ساری میلے میں چلی گئی جشن منانے کے لیے. ابراہیم علیہ السلام نے موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے آپ بت خانے میں گئے
اور بت خانے میں جتنے بھی چھوٹے معبود تھے جو بت تھے ان سب کو توڑ دیا، ان کو تہس نہس کر دیا، اور جو سب سے بڑا بت تھا اس کے ہاتھ میں یا اس کے گلے میں جو کلہاڑی تھی جس سے توڑا تھا وہ اس کے ہاتھ میں دے دیا، اس نے گلے میں ڈال دی، اور اس کے بعد خاموشی کے ساتھ وہاں سے نکل آئے۔ قرآن کریم نے اس بات کو ذکر کیا ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے یہ بت شکنی کیسے کی تھی، کن حالات میں کی۔ قرآن کہتا ہے فراغ الی آلہتی فقال الی تاکلون، ابراہیم علیہ السلام چپ چپاتے چپکے سے بت کدے میں داخل ہوئے، معبودوں کے پاس، بتوں کے پاس جا کر ان سے کہا، جو نذرانے، جو مٹھائیاں، جو حلوے ان کے پاس سامنے پڑے ہوئے تھے ان سے سوال کیا کہ یہ تم کھاتے کیوں نہیں؟ ما لکم لا تنتقون، کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ کہا کہ ما لکم لا تنتقون، تم کو کیا ہو گیا ہے، تم بولتے کیوں نہیں ہو، میری بات کا جواب کیوں نہیں دیتے ہو؟ فراغ علیہم ضربا بالیمین، ظاہر سی بات یہ پتھر کے بت کیا جواب دیتے؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم دائیں ہاتھ سے وار کرتے ہوئے ان پر پل پڑے اور ان کو ریزہ ریزہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، جس کا ذکر آنے والی آیت میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے۔ فجعلہم جذاذا الا کبیرا لہم، تو جتنے بھی ان کے بت تھے سب کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا سوائے ایک بڑے بت کے، اس کو چھوڑ دیا۔ اس لیے لعلہم الیہ یرجعون، شاید کہ وہ اس بڑے بت کی جانب لوٹیں گے اور اس سے پوچھیں گے کہ تمہارے ہوتے ہوئے تم سب سے بڑے ہو، سب سے زیادہ قوت اور طاقت تمہارے پاس ہے، تمہارے ہوتے ہوئے یہ کیا ہوا ہے؟ کوئی بت خانے میں آئے اور سارے بتوں کو توڑ کر چلا جائے اور تم دیکھتے ہو، یہ کیا ہوا ہے؟ اس لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ایک کو چھوڑ دیا، اور اس کے بعد وہ جب جشن سے یا میلے سے واپس آتے ہیں، بستی میں داخل ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں بت خانے کا برا حال ہے۔ قالوا من فعل هذا بآلهتنا، کہا کہ ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ کس نے کیا ہے؟ انه لمن الظالمین، یقینا وہ شخص بڑا ظالم ہے جس نے ایسا کیا ہے۔ قالوا سمعنا فتى يذكره يقال له ابراہیم، کچھ لوگوں نے ذکر کیا کہ ایک نوجوان ہے جس کا ذکر کیا جاتا ہے، جو اس وقت ان معبودوں کا ذکر کرتا تھا کہ یہ ہمارے کچھ کام آنے والے نہیں ہیں، تو ہو نہ ہو اسی نے ان معبودوں کے ساتھ ایسا کیا ہے جس کا نام ابراہیم ہے، جسے ابراہیم کہا جاتا ہے۔ یہاں ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے سلسلے میں یہ شہادت آ گئی کہ یہ کام ہو نہ ہو کسی نے کیا ہے تو وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم ہے۔ بادشاہ وقت کے پاس یہ شکایت پہنچتی ہے اور وہ غضبناک ہوتا ہے اور کہ ہمارے بتوں کے ساتھ اتنی بڑی گستاخی کون کر سکتا ہے، اور اگر کسی نے کی ہے ہمارے ہوتے ہوئے تو ہم اسے دیکھنا چاہیں گے کہ آخر وہ کون ہے۔ لہذا قرآن نے ذکر کیا کہ قالوا فأتوا به على اعین الناس، لوگوں نے کہا کہ ابراہیم نے یہ بات یہ کیا ہے، اور ابراہیم کو پکڑ کر سارے لوگوں کے سامنے لائے جائے اور برسر عام اس کو سزا سے دوچار کیا جائے۔ لعلہم یشہدون، تاکہ سارے لوگ اس کو دیکھ لے کہ ایسے شخص کی یہ سزا ہوتی ہے جو ہمارے بتوں کے خلاف ایسا کام انجام دیتا ہے یا ہمارے بتوں کی توہین کرتا ہے۔ اللہ تعالی نے ذکر کیا ہے دوسری سورت کے اندر، قالوا انت فعلت هذا بآلهتنا يا ابراہیم، ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو حاضر کر کے ان کا محاکمہ ہوا، ان کی بات پرس ہوتی ہے، پوچھا جاتا ہے کہ کیا تم نے یہ کیا ہے ہمارے معبودوں کے ساتھ ابراہیم؟ قال بل فعله كبيرهم، ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا بلکہ میں نے نہیں کیا، ان میں سے جو بڑا ہے اسی نے کیا ہے، اسی سے پوچھ لیجئے۔ فاسألوہ من کانوا ینطقون، اگر تمہارے یہ چھوٹے بت بول سکتے ہیں تو ان سے دریافت کیجئے کہ تمہارے ساتھ یہ کس نے کیا ہے۔ فرجعوا الى انفسهم فقالوا انکم انتم الظالمون، لہذا ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی قوم کے لوگوں نے
کچھ دیر سوچا غور و فکر کیا اپنے دل سے رجوع کیا دل کی جانب انہوں نے رجوع کیا اور کچھ دیر کے لیے اس حقیقت تک پہنچ گئے کہ یقیناً ہم ہی لوگ ظالم ہیں بجائے اس کے کہ ابراہیم علیہ السلام یا اور کوئی شخص ظالم ہو اصل ظالم تو ہم ہی کہ اتنے لاچار مجبور بے بس معبودوں کی عبادت کرتے ہیں اگر ان کے خلاف کوئی اتنی بڑی توڑ پھوڑ کر کے چلا جائے پھر بھی اس کا جواب نہیں دے سکتے اپنا بچاؤ اپنی حفاظت نہیں کر سکتے ہیں تو اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم ہی غلطی پر ہیں ہم ہی ظالم ہیں لیکن تھوڑی دیر کے بعد اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ان کی مت ماری گئی عقل کے اندر جو صحیح بات تھی وہ جاتی رہی کاسم نکسو علا رؤوسہم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون اس کے بعد اپنے اس موقف سے وہ پلٹ گئے آندھے سر گر گئے ان کی مت ماری گئی عقل نے کام کرنا چھوڑ دیا اور پھر اپنے پرانی روش پر آ گئے اور کہا لقد علمت ما هؤلاء ينطقون ابراہیم تمہیں پتا ہے کہ یہ ہمارے معبود بول نہیں سکتے پھر تم کیوں ہم سے ایسی بات کرتے ہو قالا فتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم تو کہا کہ کیا تم ایسے معبودوں کی اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو جو نہ کچھ فائدہ پہنچا سکتے ہیں نہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں اف لکما ولما تعبدون من دون اللہ افلا تعقلون تم پر تمہارے تمام معبودوں پر تف ہے اور افسوس ہے مجھے کہ تم ایسے معبودوں کی اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو ذرہ برابر تمہارے اندر عقل موجود نہیں ہے اتنی سمجھ نہیں رکھتے ہو ابراہیم علیہ السلام نے اور بھی کئی طریقے سے اللہ رب العزت نے قرآن میں ذکر کیا ہے اپنی قوم کو دلائل کے ذریعے سے قائل کر دیا کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو یہ تمہارے کام آنے والے نہیں ہیں ہر اعتبار سے لیکن جب ان کی سمجھ میں کوئی اس کا معقول جواب نہیں آیا تو اب قوت اور طاقت کا استعمال ان کی سمجھ میں آیا کہ یہ شخص عقل کے ذریعے سے تو ہمیں قائل کر چکا ہے لیکن ہم مانیں گے نہیں اس کی اب ہمیں قوت اور طاقت استعمال کرنی ہوگی اور ایسا ہی ہوتا ہے اور ہوتا آیا ہے جہاں کہیں لوگ دلائل سے لاجواب ہو جاتے ہیں وہاں کیا کرتے ہیں وہاں قوت اور طاقت کا جواب ان دلائل کو دیا جاتا ہے لہذا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا فما کان جواب قومه الا ان قال اقتلوه وحرقوه آپ کی قوم کا جواب اس کے بعد یہ تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کو قتل کر دو یا ان کو آگ میں جلا کر ہلاک و برباد کر دو اور دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے فاقبلوا الیہ یزفون قالا تعبدون ما تنحتون واللہ خلقکم وما تعملون اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ لوگ میلے سے دوڑتے ہوئے واپس آئے ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچے ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اتعبدون ما تنحتون جن بتوں کو تم اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو کیا تم ان بتوں کی عبادت کرتے ہو یہ عبادت کے لائق ہے واللہ خلقکم وما تعملون اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ ان کا خالق ہے اللہ تعالیٰ ہی نے پیدا کیا ہے قالوا ابنوا له بنیانا کہا کہ اس شخص کے لیے ایک عمارت تعمیر کی جائے عمارت بنائی جائے ایک مکان بنایا جائے فالقوا فی الجحیم اس میں لکڑیاں اکٹھی کی جائے الاؤ لگایا جائے آگ لگا دی جائے اور اس جلتی ہوئی آگ میں ابراہیم علیہ السلام کو ڈال دیا جائے یہی اس کا علاج ہو سکتا ہے یہی اس کی سزا ہو سکتی ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے دوسرے الفاظ میں ذکر کیا ہے قالوا حرقوه قوم کے لوگوں نے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کو جلا دو وانصروا آلہتکم ان کنتم فاعلین اور اپنے معبودوں کی مدد کرو آپ سوچئے اگر معبود دوسروں کی مدد کرتے ہیں تو ہمیں ان کی مدد کرنے کی کیا ضرورت ہے خود اپنی زبان سے معبودوں کی بے کسی مجبوری یہ قوم ذکر کر رہی ہے کہ یہ خود مجبور ہے ان کی مدد چاہیے ان کو مدد چاہیے
کہا اپنے معبودوں کی مدد کرو اگر تم کرنے والے ہو اس شخص کو جلا دو. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی یہ آزمائش لی اور یقیناً ایسا ہی کیا گیا. ایک بڑا علاؤ تیار کیا گیا اور اس میں منجنیق کے ذریعے سے ابراہیم علیہ السلام کو قوم کی مرضی کے مطابق ڈال دیا گیا اور ابراہیم علیہ السلام اس کے لئے تیار رہے. اسی لئے علامہ اقبال نے کہا تھا بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل ہے محو تماشائے لب بام. ابھی ابراہیم علیہ السلام نے اس آزمائش اور اس امتحان کو قبول فرماتے ہوئے آگ میں جانے کی رضا مندی ظاہر کی اور اللہ تعالیٰ نے اپنے دستور کے مطابق بھی وہ اپنے اہل ایمان کو اپنے نبیوں اور اپنے رسولوں کو بے یار مددگار نہیں چھوڑتا ہے. اس لئے اللہ رب العزت نے یہاں یہ اعلان کیا قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ. ہم نے کہا ہے آگ تو ٹھنڈی ہو جا ابراہیم علیہ السلام کے لئے اور صرف ٹھنڈی ہی نہیں ہو جا بلکہ سلامتی کے ساتھ ٹھنڈی ہو جا. نہ تو بہت زیادہ ٹھنڈی جس ٹھنڈ کی وجہ سے پریشانی اور تکلیف ابراہیم علیہ السلام مبتلا ہو جائے اور نہ ہی اتنی ٹھنڈی بھی نہ ہو کہ اس سے تکلیف اور بڑھ جائے ابراہیم علیہ السلام کی آگ میں. کہا کہ سلامتی کے ساتھ تو آگ ٹھنڈی ہو جا. اللہ رب العزت نے آگ کے اندر جلانے کی جو صفت رکھی ہے اس کو اللہ رب العزت نے ختم فرما دیا. یہ ایک معجزہ تھا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اللہ رب العزت کی جانب سے کہ آگ کے علاؤں میں ڈالنے کے باوجود اللہ تعالیٰ حکم فرماتا ہے کہ سلامتی کے ساتھ ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا. وَأَرَادُوا بِهِ قَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَخْسَرِينَ. اور لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ سازش کی اور ان کو قتل کرنے کی کوشش کی. فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَخْسَرِينَ. لیکن اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم نے سازش کرنے والوں ہی کو ناکام بنا دیا نامراد بنا دیا. یہ اللہ رب العزت کا پیغام ہے اور اس پیغام کو اللہ تعالیٰ نے یوں تو قرآن میں کئی مقامات پر ذکر فرمایا. میں صرف ایک آیت آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. اللہ کا ارشاد ہے اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ. اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ ہم اپنے رسولوں کی اپنے نبیوں کی یقیناً مدد کریں گے. اور کس کی مدد کریں گے؟ والذین آمنوا اور جو نبیوں اور رسولوں پر ایمان لائیں گے ان کے مشن پر چلیں گے ان کی اتباع کریں گے ان کی توحید کو قائم رکھنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ ہم ان کی مدد فرمائیں گے. کب کب مدد ہوگی؟ فی الحیات الدنیا دنیاوی زندگی میں بھی اللہ رب العزت ان کی مدد فرمائے گا. اور وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ اور جس دن گواہی دینے والے گواہی کے لیے کھڑے ہوں گے یعنی قیامت کے دن بھی اللہ رب العزت ایسے بندوں کی مدد فرمائے گا. لیکن اس کے لیے شرط کیا ہے؟ شرط یہ ہے کہ ہمارے پاس خالص ایمان ہو. وہ ایمان نہیں جو اس وقت ہمارے پاس ہے. توحید کی جتنی بھی بنیادیں ہیں ہماری ایک بھی بنیاد صحیح اور سلامت نہیں ہے. جو لوگ خالص توحید کا دعویٰ کرتے ہیں وہ کہیں نہ کہیں شرک اصغر میں مبتلا ہے. جن کے یہاں اخلاص موجود نہیں ہے یہ بنیاد ان کی مخدوش ہے. اور بہت سے مسلمان ایسے ہیں جو اپنے مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں قربانی بھی کرتے ہیں نماز بھی پڑھتے ہیں روزہ بھی رکھتے ہیں لیکن کہیں نہ کہیں شرک اکبر میں مبتلا ہے. وہ شرک جس کی وجہ سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کو یہ ایمان قابل قبول نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کو وہ ایمان قابل قبول ہے جس میں خالص اخلاص پایا جاتا ہو جس کے اندر اللہ کی توحید میں کوئی شریک نہ کرتا ہو. کسی بھی حیثیت سے وہ ایمان مطلوب ہے. اور ایمان ہی نہیں ایمان کے ساتھ ساتھ جو
عمل صالح ہے وہ بھی اس کے ساتھ مطلوب اور مقصود ہے. اگر ہم اس لائق اپنے آپ کو بنا لیں تو یقیناً اس میں کوئی شبہ نہیں ہے ہماری مشکلات ختم ہو سکتی ہیں. اللہ کی مدد پہلے بھی آئی ہے آج بھی آ سکتی ہے. ہمیں اس حادثے سے اس واقعے سے بہت ساری نصیحتیں حاصل ہوتی ہیں. ان میں سے کچھ بنیادی باتیں میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا. علامہ اقبال نے بھی اسی بات کو کہا تھا آج بھی ہو جو براہیم کا ایمان پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا. ابراہیم علیہ السلام جیسا ایمان چاہیے. اگر ہم اللہ کی مدد حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام کے پاس جو ایمان تھا زندگی کے کسی بھی موڑ پر آپ نے حکم الہی سے روگردانی نہیں کی. جب بھی کوئی حکم آیا اللہ کی طرف سے اس کو مان کے دیا ہے اس پر عمل کر کے دکھایا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے بچایا. دوسری نصیحت دوسرا سبق شاید مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو بتوں کی عبادت نہیں کرتے ہمارے درمیان کوئی بت موجود نہیں ہے. معاف فرمائیے گا ہمارے درمیان بھی بہت سارے بت موجود ہیں جن کی ہم عبادت کر رہے ہیں. ایک بہت بڑا بت ہمارے پاس ہمارا نفس ہے. نفسانی خواہشات میں مبتلا ہو کر ہم جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں. ہم شریعت کا حکم تلاش نہیں کرتے ہیں کہ شریعت کا حکم اس سلسلے میں کیا ہے. جو ہمارے جی میں آتا ہے دل میں آتا ہے وہ کرتے ہیں. یہ ہمارا بت ہے اس کو بھی توڑنے کی ضرورت ہے. ائمہ علماء کی اندھی تقلید یہ بھی ایک بہت بڑا بت ہے. شریعت پر عمل کرنے میں رکاوٹ ہے. قرآن حدیث کی صحیح بات اگر ہم کو سمجھائی جاتی ہے ہم کیا کہتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ ہمارے علماء کا یہی فتویٰ ہے ہمارے امام کا یہی مسلک ہے. اور میں کئی دفعہ یہ بات کہہ چکا ہوں آج بھی کہہ رہا ہوں اور آئندہ بھی کہوں گا. قبر میں جائیں گے فرشتے آپ سے آپ کا مسلک دریافت نہیں کریں گے کہ آپ کس امام کے مسلک پر چلتے تھے. دنیا میں جس کے مسلک کے بارے میں سوال ہونا ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلک ہے کہ آپ نے اللہ کے رسول کے مسلک پر عمل کیا ہے یا نہیں کیا ہے. اس لیے بہت سارے لوگ اندھی تقلید میں ائمہ کی مبتلا ہے. ایسا ہی ہے کہ ائمہ مجتہدین کا ادب ان کا احترام ضروری ہے لیکن کوئی بھی امام معصوم نہیں ہے جس سے کوئی غلطی نہ ہو سکتی ہو. معصوم کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہے. آپ سے کوئی غلطی نہیں ہو سکتی ہے بڑی غلطی. تو یہ بت بھی ہمارے درمیان موجود ہے اس کو توڑنے کی ضرورت ہے. ہمارے درمیان ہمارے خاندان میں رسم و رواج چلا آ رہا ہے. کوئی خلاف شریعت کام ہو رہا ہے اس سے منع کیا جاتا ہے روکا جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے خاندان کا مسئلہ ہے برادری کا مسئلہ ہے. یہ بھی ایک ہمارے درمیان بہت بڑا بت ہے. جب تک ہم اس بت کو نہیں توڑیں گے ہماری یہ قربانی ہماری نماز یہ کوشش قبول ہونے والی نہیں ہے. اور آئیے ہمارے درمیان مزار ہے بزرگان دین کے آستانے یہ بھی بت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے آپ نے فرمایا تھا اللہم لا تجعل قبری وثنا. اے اللہ تعالیٰ تو میری قبر کو بت نہ بنا دینا. تو یہ بزرگان دین کے جو مزارات ہیں یہاں جو شرکیہ اعمال کیے جاتے ہیں قبر پرستی اور مزار پرستی یہ بھی مسلمانوں کے درمیان بہت ہی سنگین اور بہت بڑا بت ہے. اس کو بھی توڑنے کی ضرورت ہے توبہ کرنے کی ضرورت ہے. اور نہ جانے اس طرح کی کتنی ایسی چیزیں ہیں. جب ہم سے اصلاح کی کوئی بات کرتا ہے تو ہم یہی کہتے ہیں کہ یہ چیز ہمارے بزرگوں سے ہوتی چلی آئی ہے. دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس پیغمبر کی زندگی سے کچھ ہمیں سیکھنے کی سبق حاصل کرنے کی اور جو اس طرح کے بت ہمارے درمیان موجود ہیں ان کو توڑنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی اور موقع ملا تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.